बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मन ज़ैनब बलोच, प्रोग्राम कानून बेजाना शुमारा वशत कना। आज हम बात करेंगे कि मुल्क में एक अजीब सी अफरा तफरी मची हुई है। जी हाँ, यहाँ पे आजकल बातें हो रही हैं कि मज़ीद सूबे बनाने की, पूरे मुल्क में तो सूबे बनाने की बात हो रही है, लेकिन इसके साथ साथ सिंध में बड़ी बेचैनी पैदा हो गई है इस बात को लेके कि क्या सिंध में सूबे बनने जा रहे हैं। अगर सिंध को तकसीम किया जाएगा तो इसके असरात क्या होंगे। जिस तरह के 26वीं 27वीं तरमीम के बाद दोबारा ये बात करना कि 28वीं तरमीम होगी, 28वीं तरमीम में ऐसी क्या बातें हैं जिसकी वजह से पूरे सिंध में बेचैनी पैदा हो गई है और जगह जगह हम देख रहे हैं कि एहतजाज, धरने, और इसके साथ साथ लोग बहुत ज़्यादा जो है वो गुस्से में निकले हुए हैं बाहर। और यही एक बात चल रही है कि हम सिंध को किसी सूरत तकसीम नहीं होने देंगे। क्या वाकई हुकूमत की तरफ से ये अमल होने जा रहा है? अगर ये अमल होगा तो इसके नुकसानात क्या होंगे और इसके फ़ायदे क्या होंगे? इस स्टेज पे अभी आकर क्यों इस चीज़ की ज़रूरत पड़ी है कि पूरे मुल्क में सूबे मज़ीद होने चाहिए? क्या आबादी की वजह से, आबादी को देखते हुए कि दिन ब दिन जो मुल्क की आबादी ज़्यादा हो रही है, इसकी वजह से सूबे मज़ीद बनने चाहिए, या आबादी के हवाले से वो सहूलियात लोगों को फराम करनी चाहिए ताकि आबादी को उसी तरह से देखा जाए? क्या लोगों का जहन दूसरी तरफ भटकाने के लिए ये तमाम चीज़ें की जा रही हैं कि लोगों के अंदर ये बात फैलाना कि आया सूबे बनने जा रहे हैं, या मज़ीद जो ये सूबे इनको तकसीम करके और सूबे बनाए जाएंगे, तो क्या इससे मुल्क को फ़ायदा पहुँचेगा? फ़ायदा पहुँचेगा तो कैसे फ़ायदा पहुँचेगा जब अभी 4 या 5 सूबे हैं, वो जो है वहाँ पे कंट्रोल नहीं है रियासत का, उस तरह से रिट कायम नहीं है, उस तरह की सहूलियत मैसर नहीं है। तो अगर मज़ीद सूबे बनेंगे तो क्या रियासत अपनी रिट इसी तरह कायम कर पाएगी? क्या वो सहूलियत जिस तरह अभी 5 सूबों में नहीं है, क्या मज़ीद सूबे बनेंगे तो उनको वो सहूलियत फराम की जाएगी? इसी तरह से इन सूबों में वज़ीर आला, गवर्नर्स हो गए हैं, तो क्या मज़ीद सूबे बनेंगे तो मज़ीद गवर्नर्स का भी इजाफा होगा, वज़ीर आला का भी इजाफा होगा, वज़रा का भी इजाफा होगा? तो इन तमाम पहलुओं पे आज हम बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एडवोकेट मोहम्मद अरशद शर साहब, जो कि सिटिंग जनरल सेक्रेटरी हैं कराची बार के। उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? ठीक है, बिल्कुल ठीक ठाक सर, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। सर, ये अजीब सी बेचैनी पैदा हो गई है सिंध में कि जो है वो सिंध को तकसीम करने की बात या सूबे बनाने की बात, इसको आप कैसे देख रहे हैं? इससे आप किस तरह इत्तफाक रखते हैं कि वाकई में ऐसा कोई अमल होने जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि एक बड़े इम्पोर्टेंट इशू पर आपने मुझे ऑनलाइन लिया। असल बात ये है कि ये एक शोशे हैं जो छोड़े जाते हैं और इनमें हकीकत कोई नहीं होती। इसका रीज़न ये है कि कोई ना कोई पॉलिटिकल मूव हो रही होगी, जिस मूव को छुपाने के लिए, पसे पर्दा रखने के लिए ये इस तरह के शोशे मार्केट में छोड़े जाते हैं। अदरवाइज आइन के अंदर एक कानून अपना पूरा इसका तरीक़ेकार मौजूद है, जिसमें तमाम सूबों से एक कंसेंसस डेवलप करना है, उनसे हाँ लेनी है। उसके अलावा तो पॉसिबल नहीं है। क्या आप सिंध में बैठी हुई तमाम काबीना जो इवन दो ट्रेजरी बेंचेस पे हो या अपोजिशन बेंचेस पे हो, मुझे नहीं लग रहा उनमें से कोई एक मेंबर असेंबली इस हक में होगा कि कोई मज़ीद सूबों की गुंजाइश है, और ना ही पंजाब में इसके हक में होंगे। इसका जो तरीक़ेकार है उस तरीक़ेकार को मतलब आइन के अंदर मौजूद है, उससे बरक्स चीज़ें नहीं हो सकती। और दूसरी चीज़, सिंध सूबा जो है उसकी एक अलग इम्पोर्टेंस है। सिंध सूबा खालिक पाकिस्तान है। सिंध सूबे वो सूबा है जिसने पाकिस्तान की क्रिएशन की पहली ईंट रखी थी। क्या ये कहीं मुमकिन है कि जो जिसने मुझे पैदा किया मैं अपने खालिक को तकसीम करने चलूं? ये ह्यूमनली, नेचुरली ये पॉसिबल ही नहीं है। और असल मसला ये है कि मौजूदा गवर्नमेंट या माजी की गवर्नमेंट वो अपनी नाअहली, अपनी एग्जीक्यूटिव नाअहली जो वो परफॉर्मेंस नहीं कर सके, उसको छुपाने के लिए इस तरह के शोशे छोड़ते हैं। मुझे अभी ये बताया जाए कि जो बताया जा रहा था कि पाकिस्तान में मुआशी तबाही हो रही है, चीज़ें बहुत ख़राब हो रही हैं, पॉलिटिकल अनरेस्ट है। ये 4-5 साल से जो लोग बैठे हुए हैं, इन लोगों ने अपने अपोनेंट्स को भी क्रैश कर दिया, दबा दिया। तो पाकिस्तान के अंदर भलाई कौन सी हुई है? आम गरीब तबके के लिए किसने सोचा है? आप जिनके लिए बातें कर रहे हैं कि सूबे बनाएंगे, वो तो आज गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं, महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं। 350 रुपए से ज्यादा तेल की कीमतें हैं। आज खाने के लिए वो तबका बेहाल है। सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल
मैग्नेटिकल ये जो नारे हैं, इन नारों से गुरेज कर फेडरल हुकूमत को कोशिश करनी चाहिए कि सूबों के अंदर तालीमी निज़ाम को बेहतर करें, लोगों की जो लोगों के रोजगार रोटी के मसले हैं उस पर तवज्जो दें, जो ये महंगाई का एक तूफान बरपा है, क़यामत बरपा है, इसके तरफ तवज्जो दें, ना कि इसको और लोगों को डिवाइड करने की कोशिश हो। अदरवाइज आइन जो है, आइन बड़ा वाज़ेह है, आइन को लेकर ही चलना पड़ेगा। वही एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन द कंट्री एंड द पीपल। बिल्कुल, लेकिन सर इसमें अब देखें, उस वक्त जब ये 4-5 सूबे थे तो आबादी का रुझान भी इतना ज़्यादा नहीं था, इतना कम था। अब शायद आबादी को देखते हुए ये फैसला किया जाए, हो सकता है कि अगर ये हो तो वो समझ रहे हैं कि इससे सहूलियत ज़्यादा लोगों को फराहम की जाएगी। नहीं, ये तो मतलब एक कंसर्न ही नहीं है। असल देखिए ना, लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम है, ठीक है, लोकल गवर्नमेंट के निज़ाम को क्यों नहीं मजबूत करते ताकि निचले तबके तक सहूलियात जाए। ये जो लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर हैं, ये खुद इसमें कसूरवार हैं, जो सारी चीजें कहते हैं कि हमारे कब्जे में होनी चाहिए और हमारे कब्जे से बाहर ना निकले। भाई जब लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम है, उस निज़ाम को मजबूत करें, आम तबके तक खुद जो है उनके हकूक, बुनियादी हकूक की रसाई हो जाएगी। अगर उस लोकल गवर्नमेंट के निज़ाम को आप मजबूत करेंगे ही नहीं तो फिर तो मसाइल का हल नहीं होगा। बल्कि फिर एक सूबा बनाए कि 10,000 सूबे बनाए, सूबे बनना मसलों का हल नहीं है, असल मसलों पे तवज्जो देना मसलों का हल है। बस आप ये फौजें बिठा देंगे, पूरी जो बटालियनें बिठा देंगे मिनिस्टरों की, वो अपनी शाह खर्चियां करते रहेंगे तो मसलों का हल नहीं होगा। काफिले मिनिस्टर, फेडरल मिनिस्टर आप देखें कितने हैं, उनके शाही खर्चे देखें, उनके अखराजात देखें। और जब इनके अखराजात कम होंगे तब एक कैबिनेट के अंदर भी एक लिमिटेड नंबर करे खुदारा, ताकि इनकी जो शाह खर्चियां ये बंद हो, ये पैसा भी गरीब आवाम के ऊपर लगे, सूबों की बेहतरी के लिए लगे, उनमें तालीमी निज़ाम के लिए लगे। लेकिन सर ये जो 27वीं तरमीम, 26वीं, 27वीं, फिर अभी 28वीं तरमीम की जो बात हो रही है, उसके तहत ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको उठाया गया। एहतजाज तो 26वीं तरमीम के खिलाफ भी हुए, 27वीं के भी हुए, लेकिन फिर भी वो तरमीम हो गई। तो आप नहीं समझते कि आइन में ये तरमीम करके भी ये चीज़ हो सकती है? मैडम, आज वो गवर्नमेंट बैठी हुई है जिनके पास अवामी मैंडेट नहीं है। हाँ, भले मुत्तहिदा हुकूमत के पास मैंडेट हो, मगर अवामी मैंडेट नहीं है। तो अवाम के सहूलियात के लिए जब से ये गवर्नमेंट बनी है, कोई तरमीम, कोई बिल, कोई लेजिस्लेशन नहीं आई, सिर्फ और सिर्फ अपनी हुकूमत को तूल देने के लिए। और 26वीं 27वीं तरमीम, आपको इस चीज का बखूबी पता होगा, उसका निशाना अदलिया थी, ताकि अदलिया को पैक कर अपने कंट्रोल में लिया जाए। और बाकी इसकी कोई ऐसी जरूरत नहीं थी, या इनका कोई ऐसा काम भी नहीं है कि वो पाकिस्तान की मजबूती या इदारों की मजबूती लेके ये तरामीम काम करेंगी या मुफीद होंगी। जी, लेकिन सर फिर भी पार्लियामेंट इज़ अ सुपीरियर इंस्टीट्यूशन, वो तो ज़ाहिर है सबसे सुपीरियर इंस्टीट्यूशन है। अगर वो कोई लेजिस्लेशन करता है तो उस पर लाजमी बात है कि सबको जो है वो अमल करना होगा और उसको मानना होगा। तो आप क्या देखते हैं कि अगर कोई ऐसा अमल हो जाता है, कोई ऐसा बिल पास हो जाता है पार्लियामेंट से, तो इसके असरात क्या होंगे? इट इज अ सुप्रीम अथॉरिटी टू मेक लॉ, बट उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि पार्लियामेंट आके लॉ पास कर दे कि सबको मार दो, गरीब जो है सबको मार दो, तो वो जायज नहीं होगा। ठीक है, तो उनके ऊपर कोई एक लिमिट है उनके भी लॉ बनाने। और जो फंडामेंटल जो वादे हैं, जो कमिटमेंट है तमाम सूबों के साथ, उसके बरक्स तो पार्लियामेंट नहीं जा सकती। तो सर इसकी अगर ऐसा कुछ होता है, ऐसा कोई अमल होता है सूबे बनाने का, तो आप क्या समझते हैं इसके मुल्क पर क्या असरात होंगे? मजीद अगर सूबे बनाने का अमल आगे बढ़ता है या गवर्नमेंट की तरफ से ऐसी कोई चीज़ सामने मजीद आती है, तो इसके असरात क्या होंगे? नेगेटिव जाएंगे या पॉजिटिव होंगे? मुझे लगता है इसके नेगेटिव असरात होंगे, लोगों को आप और मजीद डिवाइड करने की तरफ जाएंगे। अब इस वक्त जो ज़रूरत है वो तमाम जो आपके सूबे मौजूद हैं, उनके जो वो तबका जो महंगाई में पिस चुका है, जो बुनियादी हकूक उसके रसाई नहीं हो रही, उसको आप अपलिफ्ट करें, उनकी बेहतरी के लिए सोचें, ना कि सिर्फ और सिर्फ वो सियासी शोषे छोड़े जाएं जिनका कोई सर पैर नहीं है। आइन वाज़े है, आइन एक बात करता है, मेरी ख्वाहिश के मुताबिक तो सूबे नहीं बन सकते। ठीक है, किसी मिनिस्टर की ख्वाहिश के मुताबिक तो सूबे नहीं बन सकते। आइन है, प्रोसेस है। हाँ, आपसे क्या सूबा सिंध की असेंबली से आप कंसेंसस डेवलप नहीं करेंगे कि अगर इस तरह का आइन की रिक्वायरमेंट है, जब है तो आप असेंबलियों की तरफ जाएंगे ना। ये तो थोड़ी है कि कोई
کھڑا ہو کے کہہ دے گا کہ صوبے بن جائیں گے اور بن جائیں گے. اس طرح نہیں ہے. یہ ملک ہے, یہ 4 اکائیوں کا نام ہے, اور اکائیوں نے فیڈریشن کے ساتھ محبت رکھنی ہے آئین کے تناظر میں رہتے ہوئے. آئین سے بالا تر چیزیں نہ ملک کے لیے بہتر ہے نہ عوام کے لیے بہتر ہے. سر جیسے کہ آپ جنرل سیکرٹری ہیں کراچی بار ایسوسی ایشن کے, جو کہ ملک کی نہیں بلکہ ایشیا کی سب سے بڑی بار ہے, تو آپ کا کراچی بار کا موقف کیا ہے اس حوالے سے کہ اگر ایسا کوئی اسٹیپ ہوگا تو اس کے حوالے سے کیا آپ کا لائے عمل ہے؟ کراچی بار کی اصولی پوزیشن ہے آج سے نہیں کب سے ہے کہ ہم سندھ کے دارالخلافہ کراچی کی بار ہے, تو ہم انشاءاللہ سندھ کا کیس مضبوطی سے لڑیں گے. بالکل بالکل, بہت بہت شکریہ سر آپ کا, آپ نے ہمیں ٹائم دیا, ہمیں جوائن کیا. یہاں ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر ایڈوکیٹ سٹنگ جنرل سیکرٹری کراچی بار ایسوسی ایشن جناب محمد ارشد شر صاحب. آپ نے ان کی باتیں سنی. ہم بات کر رہے تھے کہ صرف سندھ کی تقسیم یا صوبے بننے کا عمل نہیں, پورے ملک میں اس عمل کو دہرایا جا رہا ہے. باتیں ہو رہی ہیں کہ آیا مزید صوبے بنیں گے, مزید صوبے اگر بنیں گے اس کی ضرورت اس وقت کیوں پیش آ رہی ہے, کیوں یہ باتیں ہو رہی ہیں؟ یہ صرف باتیں ہی ہیں یا واقعی میں ایسا کچھ عمل ہونے جا رہا ہے؟ اگر یہ ہوگا تو اس کے اثرات پورے ملک پر کیا مرتب ہوں گے, اسپیشلی سندھ پہ اس کے اثرات کیا آئیں گے؟ جس طرح کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سندھ کی عوام میں ایک بے چینی کی لہر تو نظر آ رہی ہے, کیا واقعی میں یہ مزید آگے بڑھے گی یا اس کو روکنے کے لیے کیا کیا جائے گا؟ مزید اس پہ بات کرتے ہیں یا لیتے ہیں بریک, بریک کے بعد آتے ہیں. بریکاچی پت شمارا وشد کنی. ہم بات کر رہے تھے کہ سندھ نہیں بلکہ پورے ملک میں جو ہے وہ مزید صوبے بنانے کے کا عمل اور سندھ کو تقسیم کرنا, مزید یہاں پہ صوبے بنائے جائیں گے, اس کے اثرات کیا ہوں گے؟ کیا واقعی میں ایسا ہونے جا رہا ہے؟ اگر ایسا ہونے جا رہا ہے تو اس کی ضرورت اب کیوں پیش آئی ہے؟ آخر گورنمنٹ کیوں یہ چاہ رہی ہے کہ مزید صوبے بنیں گے؟ اس کے کیا فائدے ہوں گے, کیا نقصانات ہوں گے؟ ان تمام پہلوؤں پہ ہم بات کریں گے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ کانسٹیٹیوشنل ایڈوکیٹ جناب سالم سلام انصاری صاحب. ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. سر آج کل ایک اور خبر آ رہی ہے, پورے ملک میں پورے سندھ میں ایک بے چینی پھیل گئی ہے کہ سندھ میں مزید صوبے بننے کا عمل یا پورے ملک میں مزید صوبے بننے کا عمل, تو اس کی ضرورت اب کیوں پیش آ رہی ہے؟ دیکھیے, سندھ میں صرف صوبے بننے کا عمل تو نہیں ہوگا. اگر کوئی ایسا عمل ہے تو پورے ملک میں ہوگا, لیکن سب سے پہلے دیکھنا یہ ہے کہ مزید صوبے پاکستان میں بن سکتے ہیں یا نہیں. تو سب سے پہلی بنیادی وجہ ہے کہ پاکستان کی جو کریشن ہوئی ہے وہ اس طرح ہوئی ہے کہ صوبوں نے پاکستان بنایا ہے, پاکستان نے صوبے نہیں بنائے. یہ اسی طرح ہے جیسے امریکہ میں ریاستوں نے انضمام کیا ہے اور 16-17 ریاستوں سے آج 50 ریاستیں ہیں جو یو ایس اے بنا رہی ہیں. تو وہاں کبھی کوئی بھی ریاست جو ہے ٹوٹی نہیں ہے. اسی طرح پاکستان کا تشکیل کا عمل ہے. یہ انڈیا کے یا دوسرے کسی ملک کے تشکیل کے عمل سے ڈفرینٹ ہے. ہم انڈیا میں تو جسٹس ابن علی کا کمیشن بنا تھا, اس نے قانون بنایا جس کے تحت صوبے بنے. پاکستان میں جو ہے نا 4 صوبے جو تھے انہوں نے مل کے پاکستان بنایا. سندھ اسمبلی نے قرارداد پیش کی اور پاکستان میں شمولیت کا اظہار کیا. پنجاب میں بھی ایسا ہوا. یہ مسلم اقلیتی اضلاع کے جو ہے یعنی جسے یہ والا پنجاب کہا جاتا ہے, وہ انڈین پنجاب نہیں, اس پنجاب کو پاکستان میں شامل کیا گیا. جو NWFC تھا جسے KP کے کہتے ہیں, وہاں ایک عجیب بات ہوئی. اسمبلی میں اس لیے نہیں گئے کہ وہاں ڈاکٹر خان صاحب کے سلیکٹو وہاں ریفرینڈم کرایا جائے. یہ الگ موضوع ہے جس کے لیے بادشاہ خان یہ کہتے رہے کہ ہمارے ساتھ یہ ٹریٹمنٹ کیوں ہوا, یہاں ریفرینڈم کیوں ہوا, یہاں اسمبلی سے کیوں نہیں پوچھا گیا. اور بلوچستان میں جو ہے میونسپلٹی میں اور گرگے نے سکتا کیا کیونکہ وہاں اسمبلی موجود ہے. اور ریاستوں نے انضمام کیا کیونکہ ریاستوں کو تینوں رائٹ تھے, جیسے باورپور ہے اور کلات تھی اور دیگر ریاستیں تھیں. وہ یا تو الحاق کر سکتی تھیں ہندوستان یا پاکستان کے ساتھ, یا خود مختار حیثیت رکھ سکتی تھیں, جس طرح نظام حیدرآباد نے اپنے آپ کو خود مختار رکھا اور 1 سال کے بعد وہاں آپریشن ہوا. کشمیر کا مسئلہ بھی اس کسائی میں پڑ گیا کہ مہاراجا نے ایک عجیب و غریب صورتحال میں جھانپ کیا, جس پھر قوم متحدہ میں انڈیا گیا اور یہاں فیصلہ ہوا کہ وہاں لوگوں سے پوچھا جائے گا فوج نکال کے.
اب میرا کہنا یہ ہے کہ جب پاکستان نے صوبے بنائے, مختلف تجربات ہوئے کہ صوبے بڑھائے جائیں یا 1 یونٹ کا تجربہ کیا گیا, اور برابری کی بنیاد پہ مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان, جبکہ ان کی آبادی 54% تھی, ہماری 40 تھی, اور یہی 1 یونٹ بنانا جو ہے وہ ایک وجہ بنی بنگلہ دیش سے الگ ہونے کی. ان کی سیٹیں بجائے 54 کے 50 کی گئی. تو اس طرح جو پھر بعد میں 1 یونٹ کا تجربہ ناکام ہوا, دوبارہ صوبے جو ہیں وہ بحال کیے گئے, اور اس وقت جو ہے جیسے باورپور ہے پنجاب کا حصہ نہیں تھا, اس کو بھی پنجاب میں شامل کر دیا گیا, وہ بھی ایک الگ معاملہ ہے. اب بات یہ ہے کہ بعد میں کوشش کی گئی, جو ضیاء الحق ہے اس کے دور میں ایک ظفر احمد انصاری کا دستوری کمیشن بنا, جس نے مختلف تجاویز دی, مجلس شورا کی تجویز, ریفرینڈم کرانے کی تجویز, اور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی رجسٹریاں اور سرکٹ بینچ بنانے کی تجویز, اسی طرح سے صوبوں کی بھی تجویز دی. میرا کہنا کیا ہے کہ ضیاء الحق جیسا ڈکٹیٹر جو ہے وہ صوبے نہیں بنا سکا, اور باقی ڈکٹیٹروں نے بھی کوشش کی. تو یہ حکومت جو ہے جو جمہوری ہونے کا دعویٰ کرتی ہے, یہ کمزور حکومتوں میں اتنی جان نہیں ہے کہ وہ صوبے بنا سکیں. اور پنجاب کیا تقسیم ہوگا؟ پنجاب جب 1947 میں تقسیم ہوا تھا تو کہتے ہیں 10 لاکھ سے 20 کہتے ہیں 2 لاکھ بھی ہے, 8 لاکھ بھی ہے, 12 لاکھ آدمی جو ہے وہ اپنی جانوں سے گئے, اور ایک بڑا بلیڈ شیڈ ہوا. تو پنجاب کی ایک تقسیم ہے جہاں 10 لاکھ آدمیوں کا قتل عام ہوا, وہاں کیا پنجاب تقسیم ہوگا؟ کیا یہ جو پاکستان ہے جس نے عملاً گریٹر پنجاب کی اور یہ 5 کالونیاں 3 صوبے اور کشمیر اور بلوچستان, کیا وہ یہ سمجھے گا کہ اس کو تقسیم کر دیا جائے؟ اس کی تقسیم ہوگی تو پھر ان کی تقسیم ہوگی نا صوبوں میں. اور میرا صرف یہ کہنا یہ ہے کہ یہ ڈیبیٹ جو ہے اننیسیسری ہے, اور یہ جو کہتے ہیں انتظامی یونٹ بننے چاہیے, تو انتظامی ایک اس کا وے آؤٹ ہے. یہ صرف ایک ڈیبیٹ کھڑی کر رہے ہیں کہ صوبوں کی ڈیبیٹ میں لوگ پھنس جائیں, اور اصل میں یہ کوئی ٹرکش ماڈل کا یا برما کی طرح کا جہاں 40% فوجی افسر وردیاں پہن کے پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں. لیکن یہ لوگ لیکن اس پہ ابھی کیونکہ اس وقت ہم اگر آبادی کو دیکھیں تو اس وقت کی آبادی 4 کروڑ کی آبادی تھی, تو اس وقت یہ صوبے تھے. ابھی وہ آبادی کو اگر وہ کہتے ہیں کہ اتنی بڑھ گئی ہے جس کے لیے ضرورت کے تحت یہ ہونا چاہیے, تو آپ اس کو کیسا دیکھتے ہیں؟ واقعی میں ایسا ہے کہ آبادی اگر بڑھتی ہے تو صوبوں کو بڑھانا چاہیے؟ یہ فارمولہ انہوں نے پتہ نہیں کہاں سے لیا ہے. انڈیا میں تو پاکستان کی آبادی کے برابر کے صوبے بھی موجود ہیں, صوبہ موجود ہیں, لیکن انڈیا میں باقی صوبے ٹوٹے. یو پی میں ابھی تو انہوں نے تھوڑی سی تقسیم کی ہے, لیکن وہ پاکستان سے آبادی میں برابر یا بڑھا ہے. یہ کہیں کوئی کرائٹیریا نہیں ہے کہ آبادی سے بنے یا آبادی کے تناسب سے بنے. اس حساب سے تو پنجاب جو ہے 60% پاکستان ہے. اس طرح آبادی کے بنیاد سے کوئی کرائٹیریا نہیں ہے. یہ ڈیبیٹ کھڑی کر رہے ہیں کسی آئینی ترمیم کے ذریعے یا بغیر ترمیم کے ذریعے ایک نیا سسٹم لانے کے لیے, جس میں ایک ان کا صدر ہو بااختیار, اور ٹرکش ماڈل ہو یا برما والا ماڈل ہو, اور ٹیکنوکریٹس کا نام دے کے بنگلہ دیش کی طرف کا اس کو نیشنل گورنمنٹ دے رہے ہیں, اور اس بحث کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے صوبوں کی بحث کر رہے ہیں. دیکھیں, اگر کوئی گڈ گورننس چاہتے ہیں تو اس کا ایک حل موجود ہے جس کے تحت نہ آئین متاثر ہوگا, صوبے متاثر ہوں گے. وہ حل یہ ہے, وہ جو پیپلز پارٹی نے 93 میں اپنا منشور دیا تھا, جو بیرسٹر کمال صاحب نے لکھا تھا, اس کا نام نیو سوشل کانٹریکٹ تھا. اور گورنمنٹ ہے جو 2 اسٹیپ کے حساب سے انہوں نے کہا تھا کہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہوں گی, ڈسٹرکٹ گورنر ہوں گے, ڈسٹرکٹ پارلیمنٹ ہوگی, منتخب گورنر ہوگا. وہ ایک چیز ہے, اور ایوالو ہوگی ڈسٹرکٹ, جیسے گریٹر مانچسٹر اور گریٹر لندن ہے, اور جیسے کراچی ہے, اس کی 50% جگہ پہ KMC ہے, باقی چھاؤنیوں کا علاقہ ہے. تو میرا کہنا ہے اس طرح کی ڈسٹرکٹ گورنر, ڈسٹرکٹ پارلیمنٹ اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹ دے کے ڈیوالو کر سکتے ہیں یونیورسٹیاں, کالج, ہسپتال, ان کو. لیکن یہ سسٹم تو موجود ہے آلریڈی. اگر ہم بلدیاتی سسٹم کو دیکھیں تو یہ تو موجود ہے ہر ٹاؤن میں, ہر تحصیل میں, ہر ڈسٹرکٹ میں, یہ چیزیں تو موجود ہیں, پھر بھی مسئلے مسائل کور نہیں ہو پا رہے ہیں. جی دیکھیں, میرا کہنا یہ ہے کہ جو ڈی سی کا سسٹم تھا اس کو توڑ کے ناظم کا سسٹم لایا, وہ فیل ہو گیا. بات یہ ہے کہ سسٹم نہیں بنانے, نام نہیں رکھنے, بلکہ اس کو بااختیار کرنا ہے, ڈیوالو کرنا ہے صوبوں ضلع کی حد تک.
डिस्ट्रिक्ट गवर्नर को जो डायरेक्ट इलेक्ट होगा और डिस्ट्रिक्ट पार्लियामेंट बनेगी, उसकी एक छोटी सी काबीना होगी। आप उस मंसूर को देखिए ना 93 वाले को, अगर आप उसे इख्तियार क्या देना, उसे माली इख्तियार देना, रेवेन्यू कलेक्ट करने का, उसे ग्रांट भी डायरेक्ट विभाग से और सूबों से मिलेगी। मेरा कहना है कि डिस्ट्रिक्ट की सतह पे ले जाके डिवॉल्व करके कॉलेज, यूनिवर्सिटियां, अस्पताल, सड़कें उसके व्यू में देखिए, जैसे दुनिया भर में, जैसे ग्रेटर मैनचेस्टर काउंसिल है, जैसे ग्रेटर लंदन है, तो उस सतह पे ले जाके लोगों को जो है ना, उनकी जो ये जो इंतजामी मामलात हैं और माली मामलात हैं और जो लोगों की वेलफेयर, एजुकेशन वगैरह है, उस सतह तक जानी है। यानी सूबों तक नहीं बल्कि आगे डिवॉल्व कर देना, सूबे अपनी जगह पे रहेंगे और सूबाई असम्बलियां भी रहेंगी, वो अपना जो काम कानून साजी का और दीगर काम है वो करें। लेकिन सूबों को तोड़े बगैर डिस्ट्रिक्ट पार्लियामेंट और डिस्ट्रिक्ट गवर्नर बना के, वो जो कमाल असलम साहब ने मंसूर दिया था 93 में सुपर स्टैटी का, उसमें जिलों को बाख्तियार बना के आपने मकासद हासिल कर सकते हैं। सूबे अगर आप बनाएंगे तो ऐसी डिबेट होगी, और ये बाद में आज बना भी दें तो ये रिवर्स करने पड़ेंगे, और ये बना भी नहीं सकते। ठीक, लेकिन सर फिर वही बात कि जैसे 26वीं 27वीं तरमीम के हवाले से भी बड़े एहतजाज, शोर वलवला हुआ, लेकिन वो भी हो गई। तो इस तरह 28वीं तरमीम के तहत अगर इस बात को रखा जाएगा पार्लियामेंट से, तो फिर पार्लियामेंट तो सुपीरियर इंस्टीट्यूशन है, तो फिर क्या होगा? जैसे पार्लियामेंट के जरिए बन तो सकते हैं, बिल्कुल, तो जो है 39 में वो जो सूबों से वो 239 सब आर्टिकल 4 जो है उसे डिलीट करके 2/3 मेजॉरिटी से बन सकते हैं, उसमें कोई विभाग नहीं है। लेकिन ये 1 यूनिट भी करना था, 1 यूनिट को वापस करना पड़ा, 1 यूनिट की वजह से मुल्क जो लख्त हो गया। आप उसके नताइज तो देखें, बनाने को तो अगर कोई साले आजमा आके ये हरकत करता है, लेकिन पंजाब को भी तोड़ना पड़ेगा, ये काम नहीं होगा। आप बात को समझने की कोशिश करें, ये सिर्फ एक बहस का दरवाजा खोल रहे हैं। जनरल जियाउल नहीं बना सका, परवेज मुशर्रफ को भी ये दी गई थी, जर्नैल नहीं बना सके, ये तो अभी डिक्टेटरशिप बताए तो नहीं है, ये तो कमजोर हुकूमतें, इनमें कोई ताकत नहीं। अगर कोई कोशिश भी करेगा तो ये रिवर्ट हो जाएगी और बड़ी वो मतलब जिसे कहते हैं तलखियां पैदा होंगी। असल अगर कोई काम करना चाहता है तो वो ये है कि डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की हद तक चीजें डिवॉल्व की जाए, डिस्ट्रिक्ट गवर्नर को बाख्तियार और डायरेक्ट इलेक्ट किया जाए, और गवर्नमेंट जो है वो नीचे तक डिवॉल्व हो जाए, वो महसूल टैक्स भी लगा सकते और काम करते। ये डीसी का निज़ाम और डिस्ट्रिक्ट नाज़िम का निज़ाम जो है ये नाकाम हो गया। ये मैं जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नर का जो तस्वर उन्होंने पेश किया था ना डिस्ट्रिक्ट पार्लियामेंट का 93 के, वो भी कर नहीं सके, लेकिन ये कि वो किया जा सकता है, सूबे नहीं बन सकते। लेकिन सर किस तरह के मतलब नुकसान होंगे अगर ये सूबे आगे बनते हैं या बनाने का अमल शुरू होता है, तो इसके नुकसानात ज़्यादा होंगे और किस तरह के होंगे, इसके असरात पूरे मुल्क पे कैसे मुरतब होंगे? पहले तो पंजाब ये बनने नहीं देगा। मैंने बताया पंजाब तकसीम हुआ था तो 10 लाख आदमी मरे, उसकी मजीद तकसीम नहीं हो सकती। फिर ग्रेटर पंजाब की जहनीत वाले पंजाब को क्यों तकसीम करेंगे? फिर सिंध में जो है इसका बड़ा वो असर आएगा, KPK में भी आएगा, बलूचिस्तान में भी आएगा, और एक लसानी किस्म की तकसीम पैदा हो जाएगी। ये कह रहे हैं इस्लामी, लेकिन ये एक लसानी तकसीम पैदा होगी जिसके असरात कोई मुस्बत नहीं होंगे, और सियासतदान या कुछ कुव्वतें जो है वो बड़ा डिस्टर्ब करेंगी इस सियासत सारे अमल को। कोई चीज अच्छाई की तरफ जाने की तरह या मुस्बत की तरफ जाने के बजाय मंदी की तरफ जाएगी। और मैं ये समझता हूँ ये तजर्बा गाबूद बनाया हुआ 75 साल से तजर्बे कर रहे हैं। पॉजिटिव काम जो है जिसके जरिए काम किया भी जा सकता है और डिबेट को भी खत्म किया जा सकता है, कॉन्स्टिट्यूशन को भी ट्रेड किया जा सकता है। बाकी कॉन्स्टिट्यूशन के इनके नजदीक क्या है, वो तो जियाउल ने कहा था 56 सफ़े की किताब है, किसी बार भी फाड़ दूंगा। ये लोग उसी माइंड सेट के साथ खड़े हैं, और जो आइन ऑलरेडी मौजूद है उसमें कौन सा अमल हो रहा है? और जो 18वीं तरमीम आई थी उसके बाद सूबों को क्या मिला, वो किताबों में लिखा होगा, लेकिन वो चीजें उस तरह मिली तो नहीं, और इनडायरेक्ट तरीके से चीजें वापस भी ले ली गई। NSC तक ये करवा सके, सूबों को चीजें नहीं दे सके जो उसमें लिखी हुई। तो ये किताबों में लिखने से और इस तरह जो बुकरात किस्म के लोग हैं कि नए सूबे बन जाएंगे, ये बड़ी पुरानी बात हो गई। इस तरह की एकेडमिक बैठें होती रही हैं, जो काम करने का वो यही है, ये सूबे बना नहीं सकेंगे, बनाएंगे तो चला नहीं सकेंगे। बिल्कुल।
ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ سر آپ کا, آپ نے ہمیں ٹائم دیا, ہمیں جوائن کیا. یہ ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ جناب سالم سلام انصاری صاحب. انہوں نے بالکل تمام چیزوں کا خلاصہ کیا کہ اگر فیوچر یا آپ نے ہم دیکھیں کہ مستقبل میں ایسا کوئی عمل ہوتا ہے, جیسے کہ باتیں چل رہی ہیں ابھی سندھ کی نہیں پورے ملک میں صوبے بنانے کا عمل, اگر یہ ہوتا ہے یا سندھ کو یا پورے ملک میں ان کو تقسیم کرنے کی بات ہوتی ہے تو اس کے اثرات بڑے برے نتائج سامنے آئیں گے. لیکن آخر کیوں اور اس وقت اس کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے, کیوں اس عمل کو دہرایا جا رہا ہے, کیا واقعی میں ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے؟ کیونکہ باتیں تو ظاہر آئین میں ترمیم کرنے کے بعد وہ تمام چیزیں پاسبل ہو جاتی ہیں. جیسے پہلے بھی اگر 26ویں امنڈمنٹ کے خلاف بھی بہت کچھ ہوا, 27ویں بھی, ابھی 28ویں امنڈمنٹ, تو اگر یہ ہو بھی جاتی ہے تو اس کے اثرات کیا مرتب ہوں گے آگے آئیں گے, کیا اس کے نیگیٹو ہوں گے یا پازیٹیو ہوں گے اثرات, اس پہ ہم مزید بات کریں گے یا لیتے ہیں ایک بریک کے بعد آتے ہیں. بریکاجی پت شمارا وشد کنی, ہم بات کر رہے تھے کہ سندھ نہیں پورے ملک میں بلکہ صوبے بنانے کا عمل یا سندھ کو تقسیم کرنے کی باتیں, یہ صرف باتیں ہی ہیں یا لوگوں میں صرف بے چینی پیدا کرنا ہے, یا لوگوں کو تمام مسائل سے دور کرنے کے لیے یہ باتیں ہو رہی ہیں, یا واقعی میں ایسا کوئی عمل ہونے جا رہا ہے؟ اگر ہونے جا رہا ہے تو اس کے اثرات کیا ہوں گے پورے ملک پر, اسپیشلی سندھ پہ, کیونکہ سندھ کے لوگ جب کنالوں کے معاملات پہ اتنا غصہ اور ولولہ لے کر سامنے آ سکتے ہیں تو یہ تو سندھ کو تقسیم کی بات ہے, تو اس پہ کیا رد عمل ہوگا اور اب اس کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے, اس پہ ہم بات کرتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر ایڈوکیٹ ملیر بار کے سٹنگ پریزیڈنٹ جناب ارشاد احمد شر صاحب, ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام میڈم, کیا حال ہے؟ خیریت سے؟ ٹھیک ہے, ٹھیک ٹھاک سر, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. سر یہ ایک بار پھر لوگوں کے اندر بے چینی پیدا کر دی گئی ہے کہ سندھ کو تقسیم کیا جا رہا ہے, سندھ میں مزید صوبے بننے جا رہے ہیں یا پورے ملک میں بننے جا رہے ہیں, تو ابھی اس کی ضرورت کیوں پیش آ رہی؟ واقعی ایسا کچھ ہے یا صرف لوگوں میں یہ ہلچل مچا دی گئی ہے؟ اصل میں سب سے پہلے تو شکریہ آپ کا کہ آپ نے انتہائی اہم موضوع پہ بات کرنے کے لیے مجھے دعوت دی. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ جو شور اٹھایا جا رہا ہے اس میں ڈیوائڈ اینڈ رول والی پالیسی پہ عمل پیرا ہو رہے ہیں, کیونکہ یہ لسانی بنیادوں پر اگر ڈویژن ہوگی تو اس میں کوئی ایشوز کی سیاست نہیں کر سکے گا, کوئی ایشوز پہ کوئی احتجاج نہیں کر سکے گا, کیونکہ جو ایشو بیسڈ پالیٹکس ہے وہ صحت مند پالیٹکس ہوتی ہے. اور اس سے ہٹانے کے لیے, اس سے ذہن ہٹانے کے لیے جو بلوچستان میں حالات ہیں, جو KPK میں حالات ہیں, اس طرح کے حالات سندھ میں بھی پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان چیزوں پر بحث یا ان چیزوں پر بات کرنا اس وقت نامناسب عمل ہے, کیونکہ آپ دیکھیں کہ جن کا کام ہے کسی بھی صوبے کی حدود میں تبدیلی کرنے کا, وہ کر نہیں رہے. یہ سندھ کے, پنجاب کے, KPK کے یا بلوچستان کے عوام کا حق ہے کہ وہ اپنے صوبے کے متعلق فیصلہ کریں. اگر کوئی سندھ میں مزید انتظامی یونٹ بنانے والی بات ہوگی یا کوئی صوبائی جو حدود ہیں اس میں کوئی تبدیلی کی بات ہوگی تو وہ صرف اور صرف سندھ کے عوام کر سکتے ہیں, جن کی عوامی نمائندگی سندھ اسمبلی میں موجود ہے. اور سندھ اسمبلی آرٹیکل آئین کا ہے 239, جس کا سب آرٹیکل ہے 4. اس کے تحت جب 2/3 میجارٹی کے ساتھ کوئی تبدیلی کے لیے قرارداد پاس کرے گی تو اس کے بعد وہ تبدیلی آ سکتی ہے. باقی جس طرح وفاقی حکومت کے لوگ بات کر رہے ہیں یا کچھ MKM کے ہمارے دوست بات کر رہے ہیں یا محسن نقوی بات کر رہا ہے, ان کا کوئی ان چیزوں سے تعلق نہیں ہے. اگر MKM کے لوگ بات کر رہے ہیں, ان کا ظاہر ہے وہ سندھ کے اندر رہتے ہیں, وہ سندھ کی آبادی ہے اور ان کو بات کرنے کا حق ہے, لیکن وہ اس حد تک کہ جب کوئی قانونی پروسیس کو ایڈاپٹ کرے. اگر کوئی ایسی بات کرنی ہے تو وہ سندھ اسمبلی میں بحث کریں, بجائے اس کے کہ میڈیا پہ بات کرنا یا ایک دوسرے کے خلاف نفرت انگیز چیزیں کرنا, یہ انتہائی نامناسب عمل ہے. یہاں تک بات ہے کہ جو صوبائی حیثیت ہے صوبوں کی, پنجاب ہے, بلوچستان ہے یا KPK ہے یا سندھ ہے, یہ 1947 سے پہلے بھی صوبے موجود تھے اور ان صوبوں نے مل کے ایک فیڈریشن بنائی ہے. اور فیڈریشن کی اگر ڈیفینیشن آپ لیں, بلیکس لا ڈکشنری سے لیں یا کیمبرج سسٹم جو ہے ایجوکیشنل سسٹم ان سے لیں, تو فیڈریشن کا مقصد ہوتا ہے کہ یہ صوبے مل کے ایک مرکزی حکومت بناتے ہیں, اپنے آپ کو
सहूलियात मुहैया करने के लिए या अपने आप को बैरूनी खतरात से बचाने के लिए बाकी और फेडरेशन के जो इंतजामिया होती है या मैनेजमेंट होती है या उनकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी होती है, उनको ये अख्तियार नहीं है कि वो सूबों के मुतालिक उनके जो अंदरूनी मामलात हैं उनके मुतालिक कोई ऐसा फैसला करें या ऐसी बात करें जो कि उन सूबे के लोगों को नामुनासिब गुजरे। मैं समझता हूँ कि सिंध के लोग जो हैं वो सिंध को न सिर्फ एक रियासत या सूबे की हैसियत से नहीं देखते बल्कि उनको एक अकीदत और एहतराम की नज़र से देखते हैं। सिंध के लोगों के इमोशंस जुड़े हुए हैं सिंध के साथ, सिंध के हुदूद के साथ, सिंध की जाग्राफी के साथ। जो सिंध का जोग्राफिया है उसमें कभी भी कोई भी इस तरह की तब्दीली जो है वो सिंध के लोग कबूल नहीं करेंगे। तो इस तरह की चीज करने की जरूरत क्या है, इस तरह की नफरतें पैदा करने की जरूरत क्या है? तो ये मैं समझता हूँ कि इंतहाई नामुनासिब बात है। और अगर हाँ, मिसाल के तौर पर ये जो मोहसिन नकवी कह रहे हैं कि ये निज़ाम खत्म हो चुका है, उसी निज़ाम का ये हिस्सा है। आज तक उसने कोई इस्तीफा नहीं दी। वो राना सनाला ने कहा था ना कि ये 3 साल की सियासत में 30 साल से ज्यादा की उन्होंने जो लाइन है वो अबूर कर ली है। वो उसकी अपनी एक जाती मैं समझता हूँ कि कोशिश है या कावश है, और लेकिन उनको इस तरह की चीजें करने से गुरेज करना चाहिए। एक ऐसा स्टेटमेंट जिससे किसी इलाके के, किसी सूबे के या किसी खिते के लोगों को तकलीफ पहुंचे, इस तरह के स्टेटमेंट से गुरेज करना चाहिए। और अगर कोई सूबाई हुदूद में तब्दीली की बात होगी वो लीगल तरीके से, वो आईनी तरीके से हो। ये गैर आईनी तरीका, गैर कानूनी तरीका, फिर लोगों के जहनों में नफरतें पैदा करना, ये मैं समझता हूँ कि मुनासिब अमल नहीं है। लेकिन सर आइन में तरमीम करके भी तो ऐसे अमल पैदा किए जा सकते हैं। और दूसरा, जिस तरह की मैडम, आइन में तरमीम 100 दफा कर लें, बिल्कुल, लेकिन जो फेडरेशन की डेफिनेशन है, जो फेडरेशन की हुदूद हैं, जो फेडरेशन का अख्तियार है, उसको कहाँ लेके जाएंगे? और जो सूबा, ये जो सूबे हैं उनकी जो हैसियत है एक रियासत की सी हैसियत है। आप आइन को तो पढ़ लें, आइन में देख लें कि किसकी कितनी पावर है, फेडरेशन की कितनी पावर है। 1940 के करारदाद में फेडरेशन की क्या हैसियत है, उसके बाद आइन में क्या हैसियत है, और सूबाई असेंबली के लिए जो आर्टिकल 239(4) रखा हुआ है कि वो सूबाई असेंबली से करारदाद पास होगी और वो सूबा पहले उसकी पेशरफ्त करेगा। मैं समझता हूँ कि जो आईनी तरीकेकार है ना, वही बिल्कुल आखिरी रास्ता होता है। लेकिन सर 26वीं अमेंडमेंट के खिलाफ भी सूबे के खड़े हुए थे, वो भी हो गई। 27वीं अमेंडमेंट के खिलाफ भी सूबे खड़े हुए थे, बाद ने वो किया था, लेकिन उसके बावजूद भी वो भी हो गई। तो आप नहीं समझते कि इसके खिलाफ भी अगर कुछ एहतजाज कुछ भी होता है तो फिर भी अगर 1/4 की मेजॉरिटी हो गई तो ऐसा अमल अगर हो गया तो इसके असरात क्या होंगे? मैं समझता हूँ कि हमारे इदारे या हमारे जो लोग हैं वो इस चीज़ से बखूबी वाकिफ़ हैं कि अगर कोई भी आइन की खिलाफ वर्जी होती है किसी भी आर्टिकल की, तो उसके लिए 18वीं तरमीम के बाद जो आइनी हुदूद मुतय्यन हैं और उसके खिलाफ जो कार्रवाई का तरीक़ेकार है वो भी मौजूद है। और अगर बंदा देखे कि 25वीं अमेंडमेंट हो गई, 26वीं हो गई, 27वीं हो गई, वो ऐसी अमेंडमेंट थी जिनका ताल्लुक इंतजामिया से था, जिनका ताल्लुक जुडिशरी से था, जिनका ताल्लुक ऐसी चीज़ों से था जिससे आम आवाम का कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन अगर सूबाई हुदूद की बात होगी या सूबाई जो खुदमुख्तारी पे कोई ऐसी बात आएगी, ऐसी आंच आएगी, या उसमें जोग्राफिया में कोई तब्दीली की बात होगी, तो फिर तो पूरे सूबे का अवाम उठेगा ना। फिर तो ये थोड़ा ही होगा कि जो एडमिनिस्ट्रेटिवली किसी तरमीम को कबूल कर लिया या उसके खिलाफ इतना कोई ताकतवर आवाज़ नहीं उठा तो वो सूबे की जोग्राफिया पे भी इस तरह की पोजीशन हो, तो ये मुमकिन नहीं है। और आइनी तरमीम भी मतलब किस हद तक होगी, क्या होगी? जो आइन की बेसिक है, जो आइन का बेसिक है, उसको तो कहीं आप ले जा नहीं सकते ना। जो फेडरेशन की अपनी हुदूद है उसको कितना एक्सपेंड करेंगे? सूबे के जो अख्तियारात हैं या जो सूबे की अपनी ताकत है उसको कहाँ ले जाएंगे? एक तो कानूनी और आईनी तौर पर है, और दूसरा मासिस भी तो मौजूद है ना। अगर मासिस के खिलाफ कोई रिएक्शन होता है या कोई इस तरह का एक्शन होता है तो उसमें जाहिर है फिर एक इंतहाई खतरनाक सूरत हाल हो जाएगी। मैं समझता हूँ कि इस वक्त हमारे पाकिस्तान की जो रियासत है
وہ اس کو افورڈ کرنے کے متحمل نہیں ہو سکتی. بالکل تو میرا تو مشورہ یہ ہے کہ ایسی چیزوں پہ جایا ہی نہ جائے جو کہ کل کو سر درد کا باعث بنے, جو کہ کل کو ریاست کے لیے نقصان کا باعث بنے, کل کو کسی علاقے کے یا کسی خطے میں رہنے والے لوگوں کے درمیان نفرت کا باعث بنے. ان چیزوں کی اس وقت ضرورت نہیں ہے. بالکل اس وقت ہمیں ضرورت ہے اپنی گورننس بہتر کرنے کی. اس وقت ہمیں ضرورت ہے فیڈریشن کو مزید مضبوط کرنے کے لیے, صوبوں کو اختیارات دینے کی, صوبوں کو امپاور کرنے کی, جمہوریت کو امپاور کرنے کی. اس سے فیڈریشن بھی مضبوط ہوگی, اس سے ملکی استحکام بھی ہوگا. بالکل ڈویژن در ڈویژن سے اور بھی جو وفاق ہے یا لیکن فیڈریشن ہے وہ جی کمزور ہوگا. سر, لیکن اس وقت جب یہ 4 صوبے 5 صوبے تھے تو اس وقت پاپولیشن بھی کم تھی, اس لیے کنٹرول میں چیزیں تھیں. اب آپ نہیں سمجھتے کہ پاپولیشن اتنی ہو گئی, شاید اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ آیا اتنی بڑی پاپولیشن کے لیے صوبوں کو ڈیوائیڈ کیا جائے یا بنائے جائیں صوبے تاکہ مزید لوگوں کے جو مسئلے مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے؟ پاپولیشن کی بنیاد پہ صوبے نہیں بنائے جا سکتے. جی پاپولیشن کی بنیاد پہ فنڈس کی, ریسورسز کی ڈسٹریبیوشن تو ہو سکتی ہے. جی اس کے حساب سے جو ایڈمنسٹریٹولی مطلب جیسے ڈسٹرکٹ ہے, ڈویژن ہے, جی تحصیل ہے یا یونین کمیٹی ہے, ان کو تو بنایا جا سکتا ہے, لیکن کسی صوبے کی حدود میں, کسی صوبے کی جغرافیے میں آبادی کی بنیاد پر تبدیلی نہیں کی جا سکتی. اگر اس طرح سے ہو, دنیا میں کئی ایسے ممالک ہیں جن کی آبادی ہزاروں میں ہے, اور دنیا کے کئی ایسے ممالک ہیں جن کی آبادی اربوں میں ہے. پھر ان کو بھی ری سائز کریں گے. بھائی اس کی چائنا کی آبادی جو ہے وہ 2 ارب ہے, اس لیے اس کو 4 ملکوں میں ڈیوائیڈ کرتے ہیں, کیونکہ 4 ملک 50-50 کروڑ کی آبادی سے بن جائیں. اگر 1.5 ارب آبادی ہے انڈیا کی, تو اس کو پھر مزید ملکوں میں بانٹیں گے. بھائی اس کی آبادی زیادہ ہے تو اس میں مزید ملکوں میں اس کو سر, تو بانٹا وہاں جائے. کے صوبے بھی تو تو یہ زیادہ ہیں آبادی کے حساب سے. جی صوبے زیادہ یا کم ہونے کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, آئین میں ایک طریقے کا لکھا ہوا ہے نا, بالکل وہاں پر اگر ریاستوں کی بنیاد ہوئی ہے, وہاں ریاست ہے, وہاں صوبہ نہیں ہے, وہاں بالکل اسٹیٹ ہے, ریاست ہے. جی اور وہاں پر جو مرکز ہے, یا جس کو کیندر کہتے ہیں ہندی میں, یا سینٹر کہتے ہیں انگریزی جی میں, سینٹر, ہاں وہ مرکز اتنا کمزور ہے کہ وہ صرف اور صرف فائنانس مطلب بیرونی معاملات, فارن افیئرس دیکھتا ہے, جی ڈیفنس دیکھتا ہے. باقی تمام اختیارات صوبوں کے پاس ہیں. اور بالکل صوبے کا جو سی ایم ہے وہاں کا, یا ریاست کا جو سی ایم ہے, وہ پی ایم کو خاطر اس میں بھی نہیں لاتا. بالکل اور وہاں کے پبلک نے یہ فیصلے کیے ہیں, جو ان کے حدود میں اگر کوئی تبدیلی ہوئی ہے, جیسے مہاراشٹر نئی ریاست بنا, گوا نئی ریاست بنا, یا کئی ایسی ریاستیں ہیں جن کے عوام نے فیصلہ کیا کہ یہ ہمیں الگ ریاست چاہیے, یا انہوں نے عوامی جو یوں سمجھے کہ جس طرح ہمارے آئین میں بھی قرارداد کے ذریعے لکھا ہوا ہے 239(4) کے تحت, اسی طرح وہاں پر ہوا ہے. کسی بھی ریاست کو فیڈریشن نے نہیں بنایا, کسی بھی ریاست کو سینٹر نے نہیں بنایا. وہ وہاں کے عوام کا اختیار ہوتا ہے کہ وہ اس کے حدود کے لیے فیصلہ کریں. تو اس طرح پاپولیشن بھی کوئی اس طرح کا ایلیمنٹ نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پہ صوبوں کو مزید بڑھایا جائے. عوام یہ تو یہیں اسی صوبوں کے حدود میں رہ کے بھی وہ آبادی رہ سکتی ہے, اس میں کیا کباہت ہو سکتی ہے. یا اگر مثال کے طور پر ہر علاقے کی نمائندگی جس طرح قومی اور صوبائی اسمبلی یا سینیٹ میں, یا ایون ٹاؤن کاؤنسلز میں, میٹروپولیٹن کارپوریشن میں, میونسپل کارپوریشن میں, تمام جگہوں کے لوگوں کو اختیارات دیے ہیں نا, اس کے ذریعے ان کے حدود میں رہ کے اگر وہ کام کریں تو ڈیلیور کر سکتے ہیں. باقی اس طرح کی عجیب باتیں کرنا کہ کسی ریاست کی حدود میں, کسی صوبے کی حدود میں تبدیلی کریں جو کہ کسی بڑی تصادم کا باعث بنے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب نہیں ہے. جی بہت بہت شکریہ سر آپ کا, آپ نے ہمیں ٹائم دیا, ہمیں جوائن کیا. یہاں ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر ایڈوکیٹ ملیر بار کے سٹنگ پریزیڈنٹ جناب ارشاد احمد شر صاحب. بڑی انہوں نے واضح تمام باتیں کی ہیں کہ ایسا کوئی عمل, ایسی کوئی بات جو لوگوں میں بے چینی پیدا کرے, بلکہ بے چینی کے ساتھ ساتھ تصادم بھی پیدا کرے, تو اس سے گریز کرنا چاہیے. کیا یہ صرف باتیں ہی ہیں یا صرف ایک بات ہے؟ کیونکہ بات اس وقت نکلتی ہے جب کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. لازمی بات ہے, ایک بات نکلی ہے تو یہ کہاں تک جائے گی,
کیا لے کر آئے گی رنگ؟ کیونکہ اگر فیڈریشن کی طرف سے یہ بات کی جاتی ہے تو اس کا عمل کیا ہوگا؟ اگر صوبوں کی طرف سے یہ بات کی گئی ہے تو اس کا عمل کیا ہوگا؟ کیونکہ ملک میں جو صوبے بنے ہوئے آلریڈی وہ صوبوں کو خود مختار کیا گیا ہے 18ویں ترمیم کے تحت، اور ان صوبوں کے پاس یہ اختیارات ہے کہ وہ کیا ہوں گے اور کیا کرنا چاہیے ان صوبوں کی بہتری کے لیے۔ لیکن اب اس موڑ پہ آ کر یہ بات کہنا کہ پورے ملک میں مزید صوبے بنائے جائیں یا ان کو بڑھایا جائے اور سندھ کو تقسیم کیا جائے یا سندھ میں مزید صوبے بنائے جائیں، تو اس کا ریئیکشن کیا ہوگا؟ لازمی بات ہے کہ اچھا تو نہیں ہوگا، تو برا اگر ہوگا تو پھر اس کے اثر حکومت پہ کیا پڑیں گے؟ کیا ایسا کوئی عمل جو کہ انسان کو کرنے سے پہلے ہی تمام حالات کا پتہ ہو تو ایسا عمل کرنا چاہیے یا اسے گریز کرنا چاہیے؟ کیونکہ آنے والے وقتوں میں یہ چیز کیا صحیح ثابت ہوگی یا مزید جو ہے تصادم کا باعث بنے گی؟ ابھی سے ہی لوگوں کے اندر اتنا شور اور ولولہ پیدا ہو گیا اس بات کو صرف سنتے ہی یا کرنے کے عمل پہ، تو مزید اگر اس پہ عمل کیا جائے گا تو کیا ہوگا؟ لوگ کیا سندھ کی تقسیم کو قبول کریں گے؟ کیا کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ ملک میں مزید صوبے بنے اور عوام جو ہے اس پہ خاموش ہے؟ عوام نے تو اپنا مینڈیٹ دے کر اپنے لوگوں کو، اپنے نمائندوں کو اسمبلی تک پہنچا دیا ہے۔ اب اسمبلی میں بیٹھے ہوئے لوگوں کا کام ہے کہ ان عوام کے مینڈیٹ کا خیال کرتے ہوئے اس بات کو دیکھا جائے کہ کیا چیز لوگوں کے لیے ضروری ہے، کیا چیز نہیں ہے، کس چیز سے عوام کے اندر بے چینی پیدا ہوتی ہے اور کس چیز سے حالات بگڑنے کا خدشہ سامنے آتا ہے۔ تو ایسا عمل نہ دہرایا جائے جس کی وجہ سے لوگوں میں تصادم پیدا ہو یا جنگ اور جبر پیدا ہو یا ملکی حالات خراب ہونے کا خدشہ ہو۔ تو آگے مزید ہوگا کیا؟ ہم نے آپ کو تمام چیزوں سے آگاہ کیا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے زینب بلوچ کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔